रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। कुल जहां मुश्किलों में घिरा, सोज़े दिल की करें क्या दवा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दास्तान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जारी है और कल की बात यहाँ तक पहुँची थी कि नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के लोगों को दावत दे रहे हैं, वो मजाक उड़ा रहे हैं। अल्लाह का हुक्म आ गया, वही आ गई कि अब ये नहीं मानने वाला। अब आप एक कश्ती बनाई है। नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती तामीर की, बड़ी कश्ती, अज़ीमुश्शान कश्ती, दुनिया की तारीख़ की सबसे बड़ी कश्ती। आजकल के अंदाजे के मुताबिक आप समझ लीजिए 500 रेल के डब्बे आ जाएं, इतनी बड़ी कश्ती। कश्ती की तकमील हो गई। अब क्या हुआ? कश्ती की तकमील के बाद अल्लाह ताला की जानिब से एक और हुक्म दिया गया कि अब इस बस्ती में अहले ईमान के अलावा कोई नहीं बचेगा। पहले खुदा ने हुक्म दिया था कश्ती बनाइए, अब कश्ती की तकमील हो चुकी है। अब कहा कि अब इस बस्ती में अहले ईमान के अलावा कोई नहीं बचेगा। साथ ही हुक्म हुआ, क्या हुक्म हुआ कि नूह अलैहिस्सलाम अब चूंकि अहले ईमान के अलावा सब के सब गर्क हो जाने वाले हैं, तो अब आप एक काम कीजिए, हैवानों की चूंकि सब गर्क हो जाएंगे, तो अब आप एक काम कीजिए, मफहूम कि हैवानों की नस्ल बचाने के लिए, ये जो चरिंद परिंद हशरातुल अर्ज़ सब कुछ है, इनकी नस्ल बचाने के लिए लाजिम है, मैंडेटरी है कि आप जानवरों के जोड़ों को भी कश्ती में सवार कराइए, जानवरों के जोड़ों को। और बात फिर कुरान में अल्लाह ताला ने किन अल्फाज में हजरत नूह अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया, कुरान की एक आयत का तर्जुमा सुनिए। कहा, हमने नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए नूह, हर किस्म के जानदारों में से जोड़ा जोड़ा यानी दो, एक नर और एक मादा ले लीजिए। कुरान के अल्फाज। अब एक अजीब गरीब मंजर है, यानी आप सोचिए, अल्लाह के हुक्म, पहले क्या हुआ, अल्लाह का हुक्म नाजिल हुआ, अब नूह अलैहिस्सलाम ने एक निदा दी, एक आवाज लगाई। अल्लाह ताला ने वो आवाज दुनिया भर के जानवरों के कानों में पहुंचा दी। अब एक अजीबो गरीब मंजर है कि जहां दुनिया भर के जानवरों के जोड़े, चाहे वो पालतू जानवर हो, चाहे वो जंगली जानवर हो, वो खुद ब खुद कश्ती में अल्लाह के हुक्म से सवार हो रहे हैं। अब जानवरों का एक लश्कर है। आप अगर ये मंजर सोचेंगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि जानवरों का एक लश्कर है। सबसे पहले जो जंगली जानवर हैं वो उस कश्ती में सवार हो रहे हैं। आप सोचिए, हाथी, शेर, भेड़िए, यू नेम इट, और सब के सब एक लश्कर आ रहा है जो कि कश्ती में सवार हो रहा है। फिर क्या हुआ? उसके बाद जमीन पर रेंगने वाले जानवर, सांप, अजदहे, बिच्छू, ये सब लश्कर का लश्कर कश्ती की जानिब आ रहा है। ये सब कश्ती के निचले हिस्से में जमा हो गए हैं। 3 मंजिला कश्ती थी ना, तो पहले वो जंगली जानवर, फिर कश्ती के निचले हिस्से में ये जो सारे हशरातुल अर्ज़ हैं, सांप, अजदे, बिच्छू, इस तरह के सारे जानवर ये जमा हो गए। और फिर क्या हुआ? अब परिंदे, कबूतर, फाख्ता, चिड़िया, जितने इन परिंदों के गौल आ रहे हैं और कश्ती के ऊपरी हिस्से में आकर जमा हो गए हैं। यानी अब आप ये मंजर सोचिए, एक अजीम शान एक स्ट्रक्चर है, कश्ती है, बहरी जहाज है, और दुनिया भर में उस वक्त दुनिया भर में जितने जानवर हैं उन तमाम तर जानवरों का एक एक जोड़ा उस कश्ती में आ रहा है। और वो जो सारे कुफ्फार थे कि जब नूह अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने दावत तबलीग दी, उन्होंने फिर मजाक उड़ाया। फिर जब वो कश्ती बना रहे तो उन्होंने फिर मजाक उड़ाया। जब कश्ती की सूरत सामने आने लगी फिर मजाक उड़ाया। अब ये सब हैरान हो रहे हैं कि ये, पहले तो इस बात पर हैरान कि इतनी बड़ी कश्ती बना ली है नूह अलैहिस्सलाम ने। अब अजीब गरीब वो मंजर देख रहे हैं कि ये हो क्या रहा है। जानवर आ रहे हैं, परिंदे आ रहे हैं, हशरातुल अर्ज़ आ रहे हैं, ये क्या हो रहा है? सिलसिला जारी है। और साथ ही क्या हुआ? साथ ही गिनती के कुछ अहले ईमान भी अल्लाह के हुक्म से कश्ती के मुसाफिर बन गए। ठीक, एक रिवायत ये भी है कि खुदावंद ताला ने उन तमाम तर जानवरों पर नींद तारी कर दी थी। सारा सफर उन पर नींद तारी रही, क्योंकि उसमें से जाहिर है उसके भी जानवर थे जो फितरतन एक दूसरे पर अटैक कर सकते थे, और वो सारा मामला तो नींद तारी कर दी थी। एक रिवायत में ये भी। अब आप एक लम्हे के लिए गौर करें कि उस, यानी अजीब बात है ना कि उस वसीओ अरीज दुनिया में हर तरफ इंसान, चरिंद, परिंद, हैवानात
اس وقت جو نظر آتے ہیں ہمیں آج کی دنیا میں، جتنے انسان نظر آتے ہیں، چرند نظر آتے ہیں، پرند نظر آتے ہیں، حیوانات نظر آتے ہیں، حشرات الارض نظر آتے ہیں، ان سب کے آباء و اجداد در حقیقت اسی ایک کشتی کے مسافر تھے. صحیح ہے نا؟ سب کیا ہوا تھا؟ یعنی اگر یہ کشتی ان کو نہ بچاتی تو آج روئے زمین پر حیات نہ نظر آتی. صحیح؟ یعنی اگر میں الفاظ بدل دوں یہ کہہ لوں گویا آج کی پوری دنیا ہے جو اس وقت کی کشتی میں سوار تھی. ٹھیک؟ ایک اور جملہ کہہ دوں، یعنی معاملہ یہ ہوا کہ پس، اور یہ جملہ کہنے کی وجہ ہے، اس کے ساتھ رہے گا، مختصراً یہ جو اس کشتی میں سوار ہو گیا امان پا گیا. صحیح؟ بقا کا مطلب تھا نوح علیہ السلام کی کشتی. فنا کا مطلب تھا کہ کشتی سے باہر ہو. کفار حیران ہیں، پریشان ہیں. اب بس میں نے جملہ کہا کہ بقا کا مطلب ہے نوح علیہ السلام کی کشتی، فنا جو کشتی میں نہیں ہے فنا ہو گیا. اب یہاں 2 لمحے رکیے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سنیے. کہا میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی سی ہے، جو سوار ہو گیا فلاح پا گیا. تو اب کیونکہ ہم یہ قول تم سنتے ہیں، لیکن اب اس کانٹیکس میں دیکھیے، بڑا سیدھا فارمولا نظر آ رہا ہے نا، جو آ گیا بچ گیا، جو نہیں ہے لٹرلی ڈوب گیا. اور میرے آقا نے یہی کہا میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی سی ہے، سوار ہو گیا فلاح پا گیا. ٹھیک جناب، کشتی نوح علیہ السلام تیار ہو گئی ہے. بارش کی پہلی بوند گرتی ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے؟ ادھر بارش کی پہلی بوند گری، ادھر حضرت اما حوا کے تنور میں سے فوارہ بلند ہوا. اور پھر یہ قرآن میں عرض کرتا ہوں، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم حتی اذا جاء امرنا وفارت التنور. قرآن کی ان آیات کا ترجمہ ہے، اور جب ہمارا حکم آ گیا اور تنور سے پانی ابلنے لگا. جب ہمارا حکم آ گیا، یعنی تو اب کیا ہوا؟ بارش کی پہلی بوند گری، حضرت اما حوا کے تنور میں سے فوارہ بلند ہوا. آسمان کے اوپر سے، نہ صرف آسمان کے اوپر سے بلکہ زمین کے نیچے سے بھی اس طوفان کا آغاز ہوا. زمین بھی پانی اگل رہی ہے، آسمان سے بھی پانی جا رہا ہے. اب دیکھیے میرے اور آپ کے مشاہدے کی بات ہے، اگر موسلا دھار بارش 3 گھنٹے ہو جائے ہمارے شہر میں، چلیں دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی بات کر لیتے ہیں، موسلا دھار بارش 3 دن ہو جائے، سیلاب کی کیفیت دنیا کے بڑے بڑے شہروں میں برپا ہو جاتی ہے. روایات کے مطابق مسلسل 40 دنوں تک آسمان سے بھی بارش برستی رہی، اور 40 دنوں تک زمین نے بھی اپنے تمام چشموں سے پانی فواروں کی شکل میں اگلنا شروع کر دیا تھا. 40 دن. اب یہ ساری صورتحال ہو رہی ہے. اب نوح علیہ السلام کی قوم کو اندازہ ہونا شروع ہو گیا ہے کہ وہ نوح علیہ السلام کی جو دعوت کا مذاق اڑاتے تھے، اب وہ شاید مذاق نہیں لگ رہا، اب وہ عذاب لگ رہا ہے کہ وہ مذاق اب ایک عظیم عذاب کی شکل میں ان کے سروں اور ان کے پیروں سے نکل کر ان کے سامنے آنا شروع ہو گیا ہے. اب کیا ہوا؟ تب قوم کے لوگوں نے، جن میں مرد تھے، عورتیں تھیں، جوان تھے، بوڑھے تھے، بچے تھے، سبھی شامل تھے، گھبرائے، دوڑے، پہلے اپنے مکان کی چھتوں پر چڑھے، اس لیے کہ پانی آ رہا تھا نا، پہلے مکان کی چھتوں پر چڑھے، وہاں پر پناہ لی. ان کے سامنے ان کا مال، ان کے سامنے ان کے مویشی، کچھ کے سامنے ان کی جمع پونجی، باقیوں کے سامنے ان کی اولاد تباہ ہو رہی تھی، برباد ہو رہی تھی، ڈوب رہی تھی. سب کھڑے کفے افسوس مل رہے تھے، لیکن پھر بھی یہ مطمئن تھے کہ چلو جان تو بچ گئی نا. لیکن پھر دیکھا کہ پانی تو بڑھتا جا رہا ہے، پانی بڑھ رہا ہے، یہاں تک کہ پانی مکانوں کی چھتوں تک پہنچنے لگا. تو وہاں سے جو تیر سکتے تھے وہ درختوں اور اونچی پہاڑیوں پر پناہ لینے کے لیے روانہ ہو گئے. ایک عجیب و غریب منظر ہے، ماؤں کے سامنے ان کے بچے ڈوب رہے ہیں، خاندان کے افراد کے سامنے ان کے لوگ غرق ہو رہے ہیں. اگر کوئی کسی کو بچانے کی کوشش بھی کرتا ہے تو تھوڑی دیر بعد وہ بچانے والا خود ڈوب جاتا ہے. ہو کا عالم ہے، بارش ہے، پانی ہے، سیلاب ہے، عذاب ہے. ایسے میں اللہ کا نبی ہے، اللہ کے حکم پر بنائی ہوئی کشتی ہے، اور اس پر سوار کچھ اہل ایمان ہیں. لوگ کشتی کے گرد جمع ہو گئے. کشتی پر سوار نوح علیہ السلام، کل ایک آیت پڑھی نا، اس کا مفہوم تھا کہ جب کشتی بنا رہے تھے تو وہ لوگ مذاق اڑا رہے تھے. تو کہا تھا کہ جس طرح تم ہمارا مذاق اڑاتے ہو نا، ایک وقت آئے گا ہم تم سے تمسخر کریں گے. یاد ہے نا وہ آیت کا مفہوم؟ اب یہ لوگ کشتی کے ارد گرد جمع ہیں، کشتی پر سوار نوح علیہ السلام اور اہل ایمان اس شرمناک منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. ڈوبتے لوگ چیخ چیخ کر نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں سے اپنے بچاؤ کے لیے فریاد کر رہے تھے. لیکن اللہ سے فیصلہ ہو چکا تھا، ایک بھی نہیں بچے گا. گفتگو کر رہے ہیں. ایسے میں کیا عجیب، نوح علیہ السلام
جو اس وقت سب کی بقا کے ضامن تھے، وہ کشتی جس پر سواری میں بقا تھی، لیکن نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا کہاں تھا؟ ان کا شمار کشتی والوں میں تھا یا مخالف والوں میں؟ اللہ اکبر، خود نوح علیہ السلام کا اپنا بیٹا اس کشتی میں سوار نہیں تھا۔ ابھی کشتی چل رہی ہے، سفر جاری ہے، اور ایک طرف طوفان آ رہا ہے۔ آگے کیا ہوگا اور پھر اس کشتی کی حتمی منزل کیا ہوگی؟ طوفان نوح کے بارے میں تو آپ سب کو اندازہ بھی ہے، اس کشتی کی حتمی منزل کیا ہوگی؟ یہ بڑا دلچسپ ہے، کل عرض کریں گے انشاءاللہ، بریک کے بعد حاصل کریں گے۔